چین کے شہر ووہان سے شروع ہونے والا کورونا وائرس، جسے 2019 NCOV بھی کہا جا رہا ہے، ایک ایسا وائرس ہے، بلکہ ایسا پراسرار وائرس ہے جس کی آج سے پہلے انسانوں میں کبھی شناخت ہوئی ہی نہیں ہے۔ انفیکشن کی علامات میں سانس لینے میں دشواری، نزلہ و زکام، کھانسی اور بخار شامل ہے۔ کورونا وائرس وائرس کی وہ قسم یا اس خاندان سے ہے کہ جس کی طرح کے پہلے سے صرف 6 وائرس موجود ہیں، اور یہ کورونا وائرس 7واں وائرس ہے جس کی تشخیص کی گئی ہے۔ چائنیز آفیشلز کے مطابق تقریباً 1 کروڑ کی آبادی والے شہر ووہان میں اب تک کورونا وائرس سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 9 ہو چکی ہے، جبکہ 400 سے زائد ایسے کیسز ہیں جو اب تک رپورٹ کیے گئے ہیں۔ یونیورسٹی آف نوٹنگم کے وائرولوجسٹ پروفیسر جوناتھن بال کے مطابق، اگر یہ کورونا وائرس کوئی نیا وائرس ہے تو ممکن ہے کہ یہ کسی جانور سے آیا ہو۔ اب تک سامنے آنے والے کیسز کا تعلق ووہان کی ساؤتھ چائنا سی فوڈ ہول سیل مارکیٹ سے ہے، جہاں پر ایسے جانور لائے جاتے ہیں جو کہ میملز، یعنی جنہیں ہم دودھ پلانے والے جانور بھی کہتے ہیں، جیسے کہ بلوگا ویل، یہ وائرس اپنے ساتھ لا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خرگوش اور چمگادڑ جیسے جانور بھی اسی مارکیٹ میں پائے جاتے ہیں۔ چین کے شہر ووہان سے نکل کر اب یہ وائرس تائیوان، تھائی لینڈ، جاپان، کوریا اور امریکہ جیسے ممالک میں بھی رپورٹ ہو چکا ہے۔ چینی عہدیداروں کا یہ کہنا ہے کہ یہ وائرس ایک فرد سے دوسرے فرد میں پھیلنے کے واقعات سامنے آئے ہیں، یعنی وہ لوگ جو ایسے افراد کا علاج کر رہے تھے ان میں بھی یہ وائرس منتقل ہوا ہے اور وہ بھی انفیکٹڈ ہو گئے ہیں۔ یہ وائرس پھیپھڑوں کو متاثر کرتا ہے، کھانسی اور چھینک اس کے پھیلاؤ کا ایک مضر ذریعہ ہے۔ پاکستان میں بھی اس وائرس سے متعلق کچھ اقدامات کیے گئے ہیں، اس بارے میں ہماری نامہ نگار سحر بلوچ نے کام کیا ہے، مزید تفصیل ہم انہی سے جانتے ہیں۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ نے حال ہی میں ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس کے مطابق چین سے پاکستان آنے والے مسافروں کا 3 جگہ پر معائنہ کیا جائے گا، جس میں گراؤنڈ، پورٹ اور سی پورٹ شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان مسافروں کے لیے ایئرپورٹس پر، جن میں اسلام آباد، کراچی اور لاہور شامل ہیں، اسکریننگ ڈیسک بھی قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر ان مسافروں کا آتے ساتھ ہی معائنہ کیا جائے گا، اور جن مسافروں میں اس وائرس کی تشخیص ہو جاتی ہے، یعنی ڈائیگنوسز ہو جاتا ہے، تو ان کو کراچی کے جناح ہسپتال، اسلام آباد کے پیمز اور لاہور کے میو ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے گا۔ عالمی ادارہ صحت نے لوگوں کو یہ مشورہ دیا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ وہ جانوروں کے قریب نہ ہی جائیں، لیکن اگر جانا ضروری ہے تو ماسک پہن کر جائیں۔ گوشت اور انڈوں کو اچھی طرح سے پکا کر کھائیں، پکانے اور کھانے سے پہلے ہاتھوں کو بھی اچھی طرح سے صاف کر لیں اور دھو لیں۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر ٹریولنگ کے دوران چہرے پر ماسک پہننا بالکل مت بھولیں، اور نزلہ، زکام، فلو جیسے علامات والے کسی بھی انسان سے ملنے یا اس کے قریب جانے سے گریز کریں تو وہ آپ کے لیے اچھا ہے۔